अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम जुर्म बेनकाब के साथ मैं हूं कैसर खान। नाज़रीन, अगवा बराए तावान के मुख्तलिफ केसेस में कुछ हकायक ऐसे भी सामने आते हैं जिनमें अगवा करने वाला कोई और नहीं, कोई ना कोई जानने वाला ही होता है। एक ऐसा ही वाकया पेश आया डिस्ट्रिक्ट झेलम में भी, जहां पर मुबैना तौर पर एक दोस्त ने दूसरे दोस्त को अगवा कर लिया और उसी दोस्त के घर वालों से 2 लाख रुपया तावान के तौर पर मांग लिया। आज के प्रोग्राम जुर्म बेनकाब में हम इसी जुल्म और जुर्म को बेनकाब करेंगे कि अगवा बराए तावान के केसेस में किस तरह से लोग दूसरों को अजियत पहुंचाते हैं। हमारे साथ मौजूद है जी वो लड़का जिसको अगवा किया गया था। मगवी से हम बात करते हैं, क्या वजूहात हैं, किसने अगवा किया, क्या मामला था और किस तरह ये फिर वहाँ से निकला, क्या मामला हुआ, क्या सारा बताओ माजरा। मेरा नाम मोहम्मद उमैर है। ठीक है, 2023 के 5वें महीने की 12 तारीख थी, जुम्मे का दिन था। मैं सुबह टाइम निकलूँ किसी काम के लिए मलकवाल के तरफ जा रहा था, तो मैं अपने गांव के साथ ही, हमारे कच्चा रास्ता जाता है ना जो पुल चक निज़ाम पुल की तरफ जाता है, तो मैं उधर जा रहा था। रास्ते में ही जो अली हमज़ा का गांव आता है, ठीक है, तो जब मैं डिंगवाल आदवाल के दरमियान में था तो मुझे कॉल आती है हमज़ा नामी लड़के की। ठीक है, मुझे कॉल करके कहता है कि किधर जा रहे हो। मैंने कहा मैं तो मलकवाल जा रहा हूँ। तो यूँ ही मेरी कॉल बंद आती है, मैं इनके गांव की बैक साइड हमारा कच्चा रास्ता जाता है, उधर बोर्ड के पास मैं पहुंचा हूँ, तो उधर अली हमज़ा, अली तारड़, राजा गोमा, कासम भट्टी और 2 नाम मालूम बंदे थे। ठीक है, वो इन्होंने मुझे पकड़ा है। पकड़ के आपका फ़ोन इसके पास पहले से दोस्त था आपका, ये लड़का जानते थे? इलाकाई बेस पे जाने वाला था। मैं बेसिकली काम करता हूँ, खाल बंडे का काम करता रहा हूँ। मेरा नंबर हर बंदे पे, हर मार्केट, हर गांव में हर बंदे के पास है, क्योंकि मैं डेरों पे भी जाके बंदों को प्रॉपर गाइड करता हूँ, भैंसों वाला काम। ठीक है, तो उधर से सर मैं जब बोर्ड के नज़दीक पहुँचूँ नीचे, इन्होंने मुझे उठा के एक साथ ही हवेली थी, ठीक है, उसमें ले के चले गए हैं। ठीक है, उधर तहखाना भी बना हुआ था। पहले जाते ही मेरा मोबाइल ले लिया, बाइक ले लिया, मेरे पास पैसे, आईडी कार्ड, चेक बुक, सारी चीज़ें वो ले ली इन्होंने। जब वो ले लिए हैं फिर मुझे इन्होंने अंदर बिठा दिया है। फिर मेरा मोबाइल काफ़ी टाइम बंद रखा है, 2-3 घंटे। फिर इन्होंने मुझे तहखाने में ले गए हैं। ठीक है, नीचे इन्होंने तहखाना बनाया हुआ है, उधर रखे है। फिर इन्होंने मेरा नंबर ऑन किया है, मेरी वालदा, मेरे घर वालों के सारों के नंबर पे ये कॉल्स करते रहे हैं, तावान का मुतालबा करते रहे हैं। कितना तावान मांगा इन लोगों ने? इन्होंने सर उस टाइम 2 लाख रुपया मांगे। 2 लाख मांगा था? जी सर। ठीक है। ठीक है, उधर सर इन्होंने मुझ पे तशद्दुद किया है काफ़ी टाइम। फिर मुसलसल ये इनकी बातचीत चलती रही है। फिर मुझे इन्होंने तहखाने में फेंक दिया है, तशद्दुद किया है, तो मोबाइल मेरे ले के ऊपर आ गए। फिर इन्होंने मुतालबा जो भी चलते रहे हैं, नहीं हुआ। तो शाम का टाइम था, तो मेरे घर वालों ने फिर नहीं कोई बात चल रही थी। ठीक है, तो इन्होंने 15 कॉल की। ठीक है, कॉल हुई, इन्होंने दरख्वास्त पे दी चौकी पे। ठीक है, पुलिस को बताया, इन्होंने फिर इसे कॉल आती है, मुखबरी कर देता है कोई? जी सर, वो कॉल इसने सुनी, इसने साथ ही डायल की है। और ये अली हमज़ा, राजा गोमा, अली तारड़ और इसके साथ कासम भट्टी नामालूम लड़के भी थे। इन्होंने मुझे बाइकों पे बिठाया और अपना असला लिया साथ, सारी चीज़ें ली, लपेटी, साथ ही उधर से निकल पड़े हैं। फिर शाम का टाइम हो गया तो सर चक निज़ाम पुल पे गए हैं। ठीक है, उधर चक निज़ाम पुल पे चढ़ने से पहले ये रुके हैं थोड़ी देर, 5-10 मिनट, थोड़ा अंधेरा हुआ है। फिर उन्होंने चक निज़ाम पुल के ऊपर चढ़ाई हैं बाइक, मुझे भी साथ ले के ये पार मंडी बालदीन एरिया में ले चले गए हैं। उधर सर एक जंगल था, उधर रात को इन्होंने मुझ पे तशद्दुद किया। मेरे घर वालों को कॉल्स करते रहे, FIR उठवा लो, हम इसे मार दे। मुझे मारते थे, साथ साथ कॉल्स करवाते थे घर मेरे नंबर से। अच्छा, ये भी कह रहे थे कि FIR ख़त्म करो? जी, FIR ख़त्म नहीं तो मार देंगे। नहीं तो मार देंगे। इस वक्त जी हमारे साथ मौजूद है वो मुल्ज़िम जिस पर इल्ज़ाम है कि इसने एक उमैर नामी लड़के को अगवा किया और उससे तावान मांगा। मुल्ज़िम से हम बात करेंगे, उससे पूछते हैं कि क्या मामलात हैं, ये सच बोले या झूठ बोले, ये इसका राइट बनता है। लेकिन इसीलिए हमारे साथ इस केस के जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर हैं, इंस्पेक्टर ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट इलियास साहब, उनको भी हमने साथ जो है हमारे साथ वो मौजूद हैं कि जो भी बात है वो सामने हो जाए और जो अगर ये जो बात कर रहा है या जो भी मामलात हैं वो चीज़ें खुलकर सामने आ जाए। नाम क्या तुम्हारा? सर अली हमज़ा नाम। FIR हुई है तुम पे अगवा की? जी सर। इस हवाले से बताओ कि उमैर नामी लड़के से हमने भी बात की है जी। उसने कहा है जी कि ये मेरा जानने वाला था, मुझे कॉल आई, मैं गया वहाँ पर तो आगे से इन्होंने मुझे अगवा कर लिया। जी। अब
کیوں کیا, اغوا کیا یا نہیں کیا, وہ تو ہمیں تو پولیس نے تو ایویڈنس کے حوالے سے ہم پوچھ لیں کہ ان سے بتا بھی دیا انہوں نے. تم بتاؤ گے ایسا اگر کیا ہے تو ایسا کیوں کیا, نہیں کیا تو بھی بتاؤ. سر اس چیز کا آن دا ریکارڈ ہے, ابھی سر کے پاس تو ابھی آیا ہوں سر. ایک کال کی سر CDR موجود ہے کہ کال میں نے اسے کی ہے یا اس نے مجھے کال کی ہے. ٹھیک ہے, چلو مان لیا اس نے کی سر, اس نے مجھے کال, سنو مان لیا اس نے کال تمہیں کی, جی سر, بات ہوگی تم دونوں کی. جی سر, اس نے کہا جی میں ملک وال جا رہا ہوں, میں تمہاری طرف آ جاتا ہوں, جی کیونکہ نہیں بقول تمہارے جی صحیح, کہ تم لوگ اٹھتے بیٹھتے ہو, ایسے ہی. جی بالکل سر, اٹھتے بیٹھتے ہیں. کیا کب سے جانتے ہو تم اسے؟ سر 2019 کا جانتا ہوں اس کو. تو کہاں کہاں ملاقاتیں ہوئی سر ہماری ملاقاتیں مطلب اتنی ہوئی ہیں کہ ابھی تک یاد بھی نہیں ہے. اسکول میں ملاقاتیں ہوئی ہیں, کالجز میں ملاقاتیں ہوئی ہیں. اسلام آباد بیری ٹاؤن میں اس کا فلیٹ ہے, ابھی تک مجھے زبانی یاد ہے. دعا چوک میں کمرشل فلیٹ ہے, ادھر ہی ہوتا تھا تقریباً 2 سال. کیا کرتے تھے سر یہ میں اس کے پاس اسلام آباد ہمارا مطلب نانوں کے لوگ گھر ادھر جاتا تھا, تو ایک آدھ دن ملنے کبھی مطلب جیسے دوستوں کو ملنے جاتے ہیں ادھر اس کو ملنے چلا جاتا تھا. ٹھیک ہے, یہ تقریباً 2 سال سے سر تحصیل میں موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے, پھر تمہارے خلاف کیوں ہو گیا یہ؟ سر یہ میرے خلاف سر ہوا نہیں ہے ابھی, یہ خدا کی ذات جانتی ہے. میرے پاس آیا ہے, ٹھیک ہے, اس سے ایک دن پہلے اس کی مجھے کالیں 17-18 جو میں نے اٹینڈ نہیں کی. تمہارے پاس کب آیا ہے؟ سر میرے پاس 12 تاریخ کو, جس دن کا آیا مقدمہ نا, ہے. جی سر, تمہیں پورا موقع دیا جا رہا ہے, تم سے یہ تو نہیں کہا جا رہا تم یہ بیان دو. جی نہیں سر, تم اپنی مرضی سے بیان دے رہے ہو, کسی قسم کا کوئی دباؤ تو نہیں ہے نہیں تم سر, پہ؟ کوئی دباؤ نہیں. ہم بھی کوئی دباؤ تمہیں نہیں ڈال سر, کوئی رہے. دباؤ جو حقائق جو تم بتا رہے ہو وہ اگر غلط بات ہوگی تفتیش کے مطابق تو لہٰذا بتا دیں گے, ایسا ہی ہے نا؟ جی بالکل, ہم اسی پہ بات کریں گے کیونکہ اس وقت تم پولیس کی حراست میں ہو ملزم کے طور پر. جی بالکل. ہمارے ساتھ موجود ہیں اس کیس کے مدعی اور مغوی نوجوان کے والد, ان سے ہم بات کرتے ہیں. سر جی یہ بتائیں کہ کیا آپ کو کب اطلاع ملی, کہ کیا کہا گیا, اس وقت کیا حالات تھے؟ سر یہ بیٹا میرا 10 بجے ملک وال جا رہا تھا, اس نے بولا میں ملک وال جانا ہے. اس بعد 1 بجے میرا دوسرا بیٹا اس پہ فون آیا, بھائی اتنے پیسے دے دو, عمیر کو ہم نے پکڑ لیا ہے, اس کے 2 لاکھ روپیہ دو تو ہم اس کو چھوڑیں گے. فون کس کے نمبر پہ آیا تھا؟ پہلے اس کے بھائی کے پی کے وہ ملا نہیں, وہ ایک دوست تھا اس کا, ادھر آیا ہوا تھا اس کی, تو اس نے فون پہ بات کرائی. تو پھر وہ اس بیٹے نے بتایا بھائی وہ 2 لاکھ روپیہ مانگتے ہیں, تو میں چلتا ہوں کسی اور کو کہتا ہوں, تو وہ نہیں, پھر وہ میرے پہ بھی, پھر گھر والوں کے سب پہ فون ہے, پیسے دے دو نہیں اتنے, تو ہم نہیں چھوڑیں گے اس کو. تو لیکن پیسے نہیں اس کو چھوڑیں گے, خدا نخواستہ مار دیں گے یا جی. تو اس لیے میرے پاس یہ پیسے نہیں بنے اتنے, تو میں نے پھر یہ 5:30 پونے 6 بجے 15 پہ کال کی. ٹھیک ہے, پیسے کتنے مانگے تھے انہوں نے؟ 2 لاکھ روپیہ. اس وقت جی ہمارے ساتھ موجود ہیں DSP آرگنائز کرائم یونٹ جہلم مسعود صاحب, ان سے ہم بات کرتے ہیں اس کیس کے حوالے سے. جی مسعود صاحب بتائیے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جان پہچان کی حد تک تو یہ آپس میں لنک تھے, ملزم بھی اور اپنا مغوی بھی. اچھا. تو کھل ونڈے کا کام کرتا تھا, اس حوالے سے ان کے تعلق تھے. نشہ بھی جو ہے نا, یہ لڑکا ملزم جو ہے اس کا عادی ہے آئس کا, اس حوالے سے ان کے کسی حوالے سے پرانے تعلق تو تھے جان پہچان کی حد تک, لیکن اس حد تک نہیں تھے کہ وہ آگے کنٹینیو رہتے. جب نشے میں بندہ انوالو ہو جاتا ہے تو پھر اس کو دیگر ذرائع بھی چاہے ہوتے ہیں انکم کے لیے, اسلحہ بھی اس کا استعمال شوق ہے, کچھ نمود و نمائش کا بھی شوقین ہے. اس حوالے سے اس کی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ انتہائی نیگیٹو ہیں. مرکزی ملزم آپ کے خیال میں کون ہے؟ علی حمزہ. تو یہ آپ کا جاننے والا تھا, پہلے جانتا تھا آپ کو؟ مطلب علاقائی بیس پہ جانے, تو یہ مارتے رہے ہیں سر, مجھ پہ تشدد کرتے رہے ہیں. ٹھیک ہے, پھر یہ کالز کرتے رہے ہیں. میرے چاچو لوگ رہتے ہیں چکوال میں, ان کے نمبر پہ میرے موبائل سے جن کے نمبر ریلیٹیو کے, فیملیز کے, میری سسٹر کے, میرے مدر کے, ساروں کے نمبر پہ انہوں نے کالز کی ہیں. ٹھیک ہے, کالز کرتے رہے ہیں. پھر ادھر نہیں, انہوں نے FIR نہیں اٹھوائی, تو 12-1 بجے کا ٹائم تھا, انہوں نے مجھے مارنا ختم کیا. پھر انہوں نے کوئی ان کی بات چیت نہیں بنی. یہ ادھر سے مجھے ایک ساتھ ہی جنگل سے باہر نکال کے ایک گھر بن رہا تھا, اس میں رات انہوں نے گزاری. صبح کو ٹائم تھا تو یہ پھر مجھے جنگل میں لے کے آ گیا. 5 بجے کا ٹائم تھا, اذانیں ہو رہی تھی. ادھر دن انہوں نے گزارا تقریباً 11-12 بجے تک. پھر ادھر سے لے کے مجھے یہ 9 چک کے گاؤں ہے ادھر لے کے آ گیا.
12 से लेकर 14 तक गायब किधर रहा ये? सर 14 तारीख को पहले जब 12 तारीख तुम्हारे को पास कितने बजे आया है? सर मेरे पास तकरीबन ये आया 11 साढ़े 11 12 बजे आ गया। जी तुम सर किधर आ थे गया। उस वक्त? मैं सर पहले तो मौजूद था मलकवाल, सालाना था उधर, मेरे कज़न ही लगता है उसका। वो कहाँ आया तुम्हारे पास? सर मेरे पास आदोवाल गांव में आया, मेरी हवेली में आया है। अच्छा, तुम्हारे जी पास सर। आ गया। जी सर बिल्कुल आ उसके गया। बाद फिर क्या हुआ? सर उसके बाद हम उधर बैठ रहे हैं, ठीक है, अपनी हवेली में। उधर मतलब जो प्रोसेस था सर, वो आइस का नशा जो सर होता है वो उधर करते रहे हैं। तुमने भी किया? जी सर मैंने भी किया। उसने भी किया? जी बिल्कुल सर। तो ये तो जुर्म है। जी सर जुर्म बस वो गलती से उस पर लगे हुए हैं उस ये पर। तो जुर्म है। जी सर। आइस कर ली। आइस का नशे के जहाँ तक हमने प्रोग्राम्स किए हैं नाजरीन, उसमें ये होता है कि जब आइस का नशा कोई भी शख्स कर लेता है, मेंटली वो स्टेबल नहीं रहता। इस वक्त जी हमारे साथ मौजूद हैं जी इंस्पेक्टर CIA जेहलम मोहम्मद इलियास साहब। उनसे हम बात करते हैं इस केस के हवाले से जिसमें एक नौजवान को अगवा किया गया, फिर तावान जो है वो मांगा गया। किस तरह से इन्होंने मुलजमान को पकड़ा, क्या मामला है, क्या हक़ाइक़ हैं, जानते हैं इनसे। जी इलियास साहब बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 12/5/2023 की बात है। एक कॉल आती है 15 पे कि मेरे बेटे को अगवा कर लिया गया और 2 लाख तावान उसका वो तलब कर रहे हैं। तो इस पे जिस वक्त पुलिस ने एक्शन किया तो वो मुद्दई भी थाना आ गया, FIR हो गई। इन्होंने क्या किया कि वहाँ पे ना मोटरसाइकिलों पे मगवी को वहाँ से आदोवाल से लिया और गन पॉइंट पे इसको लेकर मंडी बौद्दीन के इलाके में चले जाते हैं। मंडी बौद्दीन के इलाके में, मलकवाल के इलाके में एक जंगल है दरिया के किनारे पे, उस जंगल में लेकर रात को चले जाते हैं। वहाँ पे इसकी एक बाकायदा अपना वीडियो रिकॉर्ड करते हैं जंगल में अच्छा, मगवी की, कि जिसमें मगवी से बयान लेते हैं कि आप ये कहें कि मुझे किसी ने अगवा नहीं किया, मैं अपने तौर पे आया हूँ। वहाँ से तावान भी मांगते हैं और इसको लेकर फिर तो 1-2 और डेरे हैं वहाँ पे क्रिमिनल लोगों के, मंडी बौद्दीन के, वहाँ पे लेकर जाते हैं। मगवी जिस वक्त बाजियाब हुआ है तो मगवी का 164 का बयान करवाया गया। तो मगवी के बयान के मुताबिक इसने 4 मुलजमान नामजद किए। एक अली हमज़ा, एक अली तारड़ है, एक अली हसन है और एक कासिम भट्टी है। वो उसका 164 का बयान जिस वक्त हुआ ना, तो 164 के बयान में उसने ये नामजद कर दी। नशा किया उसके बाद फिर? उसके बाद सर काफ़ी देर बैठ रहे हैं। उमैर के आदो वाले, उसका नंबर टेलीनार का था, उसका नंबर नहीं मिला। मुझे एक कॉल आई आसफ़ जइये वाला, जिसने से पहले मतलब है कि उससे एक दिन पहले उन्होंने मारा। उन्होंने कहा उमैर किधर है? मैंने कहा उमैर मेरे पास है। उन्होंने कहा उमैर को वापस भेजो। मैंने कहा उमैर से बात कर लो। सर उसने उमैर से बात की, ठीक है। उमैर की उसकी जो बात हुई वो उमैर को और उसे पता है, ठीक है। 10 से 12 मिनट इनकी कॉल चली है। वो कहता था वापस आ जाओ, मेरा मोटरसाइकिल फ़ोन तुम्हारे तुम्हारे पास। जी सर मेरा फ़ोन था। कि हम तुमसे इसलिए पूछ रहे हैं कि FIR में मेन मुलजम तुम्हें नामजद किया जी गया सर, है बिल्कुल। उमैर की तरफ से। बिल्कुल सर। तो वो कह रहा है मुझे बकौल उसके, उसने कहा है कि मुझे उठा के लेके मारा, फिर घर में रखा, फिर जंगल लेके जाते रहे, फिर मुझसे बयानात करवाते रहे, कुछ तरह के मामला सर जंगल में बिल्कुल नहीं गए। एक कहाँ गए फिर? सर जंगल में नहीं गए। उधर हमारा दोस्त है जिसकी मतलब आपको हमने बताया कि सलाने पे जाना था, छोड़ दी रहा। वो साथ था तुम्हारे? फिर उमैर साथ ही जी था? सर उमैर साथ था। उमैर का अपना मोटरसाइकिल था। उमैर अपने मोटरसाइकिल मर्जी से जा रहा था खुद मोटरसाइकिल पे सर उसने ड्राइव की है। 12 से लेकर 14 तक वो आप लोगों के साथ रहा? जी बिल्कुल सर हमारे साथ रहा है। तो उसको मारा वगैरह? जी सर मैंने हाथ भी नहीं लगाया। इस बात का मैं किसने हलफ दे मारा सकता हूँ, उससे एक दिन पहले उन लड़कों की चलो तुम रिकॉर्डिंग इतना तो मान मेरे लिया, पास मौजूद है सर। तुमने इतना तो मान लिया कि 2 दिन तुम लोगों के जी साथ बिल्कुल रहा? हमारे साथ था सर। 12 से हमारे लेकर साथ- 14 तक रहा? जी बिल्कुल हमारे अब जी ये मुलजम ने इतना तो मान लिया कि 2 दिन 12 से लेकर 14 तक वो जो मुद्दई है, जो मुगवी था बकौल उनके, हम नहीं कह रहे किसने अगवा किया है, हम ना तो इस पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। FIR के मुताबिक जो सवालात थे हम वो पूछ रहे हैं, जो मुद्दई ने हमें बताया हम वो पूछ रहे हैं, और बाकी जो चीज़ें पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में आई हैं वो हम बात कर रहे हैं। उनके पास कितनी मोटरसाइकिलें थी और कितने लड़के थे ये? जब पहली रात इन्होंने मुझे उधर रखा है, मारा है, तशद्दुद करते, उस दिन ये उधर के जंगल में 13-14 बंदे आगे थे नाम लोग पहले से ही, ठीक है। उनके पास बाइक, जगहों पे उस वक्त? जी सर, उनके पास बाइक्स अपनी अपनी थी सबके पास। 3-3 बाइक्स पे, एक बाइक पे, तुम्हें बाइक पे 3-3 बिठाते थे? बाइक पे बिठाया हुआ था मुझे। तुमने ये नहीं कहा यार तुम मुझे जानते हो, मेरे साथ तुम ऐसे क्यों कर रहे हो? सर मुझे इन्होंने मार मार के इस हालत में हो गया था। मुझसे बोला क्या, मुझसे पैदल चला भी नहीं जा रहा था। तशद्दुद मुझे खुद उठा के बाइक के दरमियान किस तरह मारते थे? कोई डंडे सारे से मारते हैं या जंगल था, उधर से डंडे तोड़ तोड़ के गन के बट के साथ, ठीक है, मुझे मारते रहे हैं।
انہوں نے پورا میرا جسم جو ہے نا نیل سے بھر گیا تھا، میرے منہ پہ مارا، میری آنکھ میں لگی، ٹھیک ہے مجھے کچھ دن آنکھ میں سے اس میں نظر ہی نہیں آ رہا تھا، بس چھائی سی آ گئی تھی، اتنا انہوں نے مجھ پہ تشدد کیا ہے۔ لیاز صاحب اب یہ جو بتا رہا ہے 2 دن 12 سے 14 تک کہہ رہے ہیں ہمارے ساتھ تھا، تو اب یہ اغوا اس نے کیا نہیں کیا، کیا معاملہ تھا، تفتیش میں کیا چیزیں دیکھیں یہ تو ملزم کا بیان ہے نا، ملزم کی اپنی اسٹیٹمنٹ ہے، لیکن اتنا مان گیا کہ 2 دن وہ ان کے ساتھ رہا۔ درست بات ہے کہ بالکل سر بالکل بالکل جس وقت یہ اس کو اٹھا کر لے گئے ہیں نا ادوال سے، باقاعدہ گن پوائنٹ پہ لے گئے ہیں، اس کے کو ایکیوزڈ جو ہیں وہ بھی اس پہ تسلیم کرتے ہیں، گن پوائنٹ پہ اس کو لے گئے ہیں۔ چھوٹی سی اس سے بات ایک میں سوال کر لیتا ہوں، ملزم کی اسٹیٹمنٹ کے مطابق اگر یہ 2 دن اپنے پاس رکھتے ہیں، اسے جنگل میں لے جاتے ہیں، کسی ڈیرے پہ لے جاتے ہیں، کسی ڈیرہ بھی اسی وہی استعمال کرتے ہیں جو دشمنی والے ہیں، کرمنل لوگ ہیں، ٹھیک ہے، اس کی ریکارڈنگ کیوں کرتے ہیں؟ ریکارڈنگ کرتے ہیں اس کی کہ تم یہ بولو کہ کہو کہ مجھے کسی نے اغوا نہیں کیا۔ بھائی اگر تم نے اس سے اغوا نہیں کیا تو اتنی تمہیں کیا ضرورت اس کی پڑ گئی؟ پھر اس کے ساتھ باقی ساتھیوں کو استعمال کرتے ہو، باقی ساتھیوں کو استعمال کر کے تو اس کو پھر کہتے ہو کہ ابھی ہمارے ساتھ یہ کور نہیں، ہم سے کور نہیں ہو رہا، لہٰذا اس کو کسی طریقے سے 2 دوست یہ اپنے بلواتے ہیں، 2 دوست بلواتے ہیں، پھر ان کے حوالے کرتے ہیں کہ اس کو کسی طریقے سے نا یہ پل سے پار یعنی کہ ضلع جہلم کی حدود میں چھوڑو اس کو۔ ان کے دوست اس کو لیتے ہیں، پھر آتے ہیں، وہ ادھر وہاں ہی پولیس پہنچ جاتی ہے، پولیس وہاں سے ریکور کر لیتی ہے اس کو۔ اگر آئس بھی پیتے ہیں، آئس فار ایگزامپل پیتے ہیں، وہاں پہ بیٹھ کے آن دی ریکارڈ 2 لاکھ کا تاوان کس نے مانگا ہے؟ تم نے مانگا ہے، تمہارے ساتھی نے مانگا ہے۔ پھر وہاں جنگل میں تھے، اس کے بعد پھر کہاں لے گئے؟ اس کے جنگل میں رات کو پھر نا تقریباً 1-2 بجے کا ٹائم تھا، ایک گھر پہ لے گئے، ٹھیک ہے، رات کو ادھر انہیں رکھا بن رہا تھا، وہ بھی اتنی گاؤں میں نہیں تھا کوئی، اس کے پاس کوئی ڈیرے شیرے اتنے نہیں تھے، تو ادھر رکھا ہے۔ جب صبح اذانیں ہوئی ہیں، 5 بجے کا ٹائم تھا، 4-5 بجے، اس ٹائم پھر دوبارہ لے کے مجھے جنگل میں اسی میں آ گئے ہیں، ادھر جنگل میں رکھا ہے، وہ ادھر تقریباً 12-1 بجے کا ٹائم 11 تھا، تو یہ دن کو ادھر سے مجھے موو کرتے ہیں، لے کے آ جاتے ہیں، ایک گاؤں ہے 9 چک، اچھا ٹھیک ہے، ادھر گاؤں میں انہوں نے، ادھر گاؤں میں ایک ڈیرا تو اس پہ رکھا ہے انہوں نے۔ شام ہوئی ہے، شام کو لے کے مجھے آ گئے ہیں ملک وال کے ساتھ، میڈ موڑ ہے، ٹھیک ہے، ادھر سیدوں کا محلہ ہے، ادھر مجھے لے کے آ گئے۔ اچھا جی سر، کتنے دن رکھا انہوں نے ادھر سر یہ ٹوٹل کتنے دن تک؟ مطلب 12 تاریخ کو صبح میں ہوئی ہوں 9-11 کے درمیان، 14 تاریخ شام کو مجھے انہوں نے ڈپٹی دفتر کے پاس پنڈا میں کان پھینکا ہے، 2 نامعلوم کس کے بندے دفتر کے بعد؟ ڈپٹی دفتر کے پاس، پولیس آفیسر جو ہے؟ جی ہمارا پنڈ دادا خان جو ڈپٹی دفتر ہے اس کے گیٹ کے پاس کارنر پہ مجھے پھینک کے گئے ہیں۔ اس کے سابقہ ریکارڈ بتا دیں تھوڑا سا ہمیں۔ سابقہ ریکارڈ اس کا میں کیمرہ کے سامنے کرتا ہوں۔ جی کیا آپ پڑھ کے بتا دیں کون کون 10 مقدمے ہیں، 10 مقدمے ہیں اس کے، اور یہ اس میں ڈکیتی، زیادہ ڈکیتی کے ہیں، 2 لڑائی کے ہیں، باقی ایک موٹر سائیکل چوری کا ہے، اور باقی 2 لڑائی کے ہیں، باقی سب ڈکیتی کے مقدمے ہیں اس کے۔ ان مقدمات میں بقول اس کے کہ میں نے بھی اس سے سوال کیا تو اس کے بقول ہے کہ جی وہ مدعی نے بیان دے دیا۔ بھائی مدعی تو بیان دے گا کہ کرمنل جس وقت کوئی بھی کسی مدعی کو پریشرائز کرتا ہے تو اسے بیان لے لیتا ہے، یہ تو اکثر ایسا ہوتا رہتا ہے، یہ نہیں، یعنی کہ اس کی فیس بک چیک کریں، جتنا اسلحہ کی نمائش یہ بندہ کرتا ہے، اس کی سٹیٹمنٹ اپنی ہے، مگر اس کے خلاف ہر موڑ پہ، ہر موقع پہ اتنی ایویڈنس ہے کہ یہ کسی بھی ایویڈنس پہ یہ اس کو نہیں جھٹلا یعنی کہ آپ کا رائٹ ہے، آپ کے پاس ایویڈنس ہے، اسٹرانگ ہے، ہمارے پاس آپ strong اپنی evidence چیز کو لے کے چلیں گے، اس کا رائٹ ہے، جو یہ بیان کر رہا ہے اس کا اپنا بیان ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب ہم نے آمنے سامنے کر دیا ہے، جو ہمیں جو انویسٹیگیشن آفیسر نے بتا دیا کہ ان کے پاس پراپر ایویڈنس موجود ہے، جو یہ بات کر رہا ہے، اب یہ چیز تو اسٹیبلش ہوتی ہے کہ 2 دن اس کے ساتھ ہی رہا، یہ خود بھی مان رہا ہے، اس سے پہلے بھی ہفتوں ہمارے ساتھ رہا ہے، اس سے پہلے بھی ہم اس کے پاس بھی رہے ہیں، اسلام آباد آئے 3-3 4-4 دن نشہ تو کرتے ہو تم، نوائز تو کرتے ہو؟ جی سر بالکل کرتے ہیں۔ کہاں سے لاتے ہو سر یہی پہلے آئس کہاں سے لاتے ہو تم؟ سر اس کے پاس اسلام آباد 1-2 بار کہتا ہے اس کے پاس سے لائے تھا آئی سے، یہ بات وہ خود بھی مانے گا میرے سامنے، سر وہ آ جائے، ٹھیک ہے، اس کے پاس سے لے کے آئے تھے، ٹھیک ہے، اس کے بعد سر مجھے تو لگے ہوئے ابھی ہوئے وہی کچھ دن ہے تم کہاں سے لاتے ہو؟ سر، اس کے سارے 2 بار اس کے پاس سے لایا ہوں، ٹھیک ہے۔ ایک یہ بات بتاؤ کہ کیوں اتنا کرمنل ایکٹیویٹیز میں آئس پینا، اسلحے کی نمائش کرنا، وہ تو
وہ تو ایک ٹوٹل ایک اگر وہ بھی کرتا ہے تو وہ بھی غلط کرتا ہے, تم کرتے ہو تو تم بھی, کوئی بھی کرتا ہے وہ غلط ہے. 2-3 باتیں جو چیزیں سامنے آئی ہیں, ایک تو یہ خود ہی اس نے بتا دیا کہ 12 سے لے کر 14 تک وہ لڑکا ان کے ساتھ تھا, ایسا ہی ہے. اور اس سے پہلے بقول اس کے اسی نے بتایا کہ وہ نشہ اس نے آئس کا نشہ کیا ہے. اس کے بعد جو بھی معاملات ہیں, ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ کوئی بھی معاملہ ہو کہیں پہ بھی تو اس میں یہ جو صحبت والا فیکٹر آ جاتا ہے, جو معاملات آ جاتے ہیں, جو چیزیں خود بھی یہ مانا ہے لڑکا کہ میں نشہ کرتا ہوں آئس کا, میرے ساتھ اور دوست بھی کرتے ہیں, اس طرح چیزوں سے بچنا چاہیے. یہ اس کیس میں جرم وار ہے یا نہیں ہے, دونوں صورتیں میں انویسٹیگیشن کر رہی ہے اور میرٹ پر تفتیش ہو رہی ہے. آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان صاحب کے احکامات ہیں اور ڈی پی او جہلم ناصر باجوہ صاحب کے احکامات ہیں کہ جو بھی کیس ہو, اسپیشلی ہر ڈسٹرکٹ کے جو اپنے اپنے علاقے کے بڑے افسران ہیں وہ یہی چاہتے ہیں کہ میرٹ پر تفتیش ہو. اور میرٹ کے حوالے سے نیاز صاحب سے ہم نے بات کر دی, دونوں کو آمنے سامنے کھڑا کر کے بات کرنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ اس ملزم کا اپنا رائٹ ہے اپنا بیان دے, اور جو ایس ایچ او صاحب ان کے رائٹ ہے جو کہ ایویڈنس میں چیزیں ہیں وہ ہم سے ڈسکس کریں. بہرحال جو بھی حقائق ہوں گے, اگر یہ جرم وار ہوا تو اس کو قانونی طور پر سزا ملنی چاہیے, اور اگر یہ بے گناہ ہے تو یقیناً اس کو آزاد ہو جانا چاہیے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کرم اور فضل فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح اور ہر کسی کے شر سے بچائے. مجھے اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.